वेलकम टू न्यूज़ वाइज, मैं हूँ आरिफा नूर। नाजरीन, प्रोग्राम में आज भी हम जो सियासी सूरत हाल है उस पर गुफ्तगू करेंगे। पिछले चंद दिनों में एकदम इतनी कशीदगी जो है वो सियासी जो सूरत हाल है उसमें बढ़ गई कि अब सबकी ही नज़रें इस पर हैं। अब कहानी अगर शुरू हुई थी कश्मीर के इलेक्शंस पर और जो लफ्ज़ी गोलाबारी हुई पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दरमियान, तो उसमें फिर आया जो नया ट्विस्ट, वो था मोहसिन नकवी साहब वज़ीर दाखिला और उनकी तकरीर, जिसमें उन्होंने कहा कि सिस्टम जो है या निज़ाम जो है वो कोलैप्स कर गया है। इसी बात को फिर इंडोर्स किया, सपोर्ट किया DGISPR जनरल अहमद शरीफ साहब ने, और दोनों ने ही जिक्र किया नए सूबों का गवर्नेंस का। उससे अब एक नया किस्सा जो है वो शुरू हो गया है कि क्या सचमुच हुकूमत के ऊपर कोई दबाव है इस्टेब्लिशमेंट का, किसी और का, कि सिस्टम में तब्दीली की जाए और जल्द ही की जाए। कुछ सहाफ़ियों ने भी कहा कि डेडलाइन दी हुई है, 6 महीने का वक्त है। मगर फिर एक बहुत अहम स्टोरी आई, द न्यूज़ के इन्वेस्टिगेटिव जो रिपोर्टर, माफ़ करिएगा, एडिटर इन्वेस्टिगेशन है अंसार अब्बासी साहब, उन्होंने कहा कि नवाज़ शरीफ साहब ने मौजूदा जो हालात हैं उनको देखा और उसके बाद ये फ़ैसला किया कि इत्तेहाद की बहुत ज़रूरत है, और उन्होंने अपनी जमात को ये कहा कि वो मोहसिन नकवी साहब के बयान को नज़रअंदाज कर दें। इस बात का ज़िक्र राना सनाउल्लाह ने भी गुज़िश्ता रोज़ एक इंटरव्यू में किया। उन्होंने कहा कि ना तो कोई डेडलाइन हमें मिली है, ना ही कोई बात की गई है, और नवाज़ शरीफ साहब ने मना कर दिया है कि इस बयान पर कोई जवाब नहीं देना। मगर दूसरी तरफ ये तो हम कह सकते हैं कि बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब से न सिर्फ तनकीद की जा रही है कश्मीर के इलेक्शंस को लेके, जहां वो बार बार न सिर्फ ये कह रहे हैं कि धांधली हुई है, बल्कि वो सारी PMLN की हुकूमत पर सवाल उठा रहे हैं, कह रहे हैं ये तो फॉर्म 47 जीत के आए हुए हैं और इनकी तो मतलब कि एक लेजिटिमेट हुकूमत ही नहीं है। और इसके साथ साथ उन्होंने एक बयान ये भी दिया जिसमें उन्होंने कहा कि उल्टी गिनती हुकूमत के लिए शुरू हो गई है। मगर हुकूमत के ऊपर दबाव है, नज़र आ रहा है, क्योंकि पहले भी हम बात सुनते थे कि काबीना में तब्दीलियां हो रही हैं, और आज फिर हमें बताया गया कि वज़ीर आज़म ऑफिस जो है वो अब सब जो वफाकी वजारतें हैं और डिवीज़न्स या डिपार्टमेंट्स हैं उनकी कारकर्दगी का वो जायज़ा लेगा, और उनको जो है कोई मखसूस फॉर्म्स हैं वो PM ऑफिस से चले गए हैं, सब उनको दे दिए गए हैं वजारतों को। तो ये तो एक तरफ सूरत हाल है। अब क्या सिर्फ वजारतों में तब्दीली होगी या कोई और बड़ी तब्दीली भी हो सकती है, ये सारा एक इशू है। दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को भी मौका मिल गया है इस कशीदगी में। उन्होंने भी एक दफ़े फिर बैरिस्टर गौहर साहब जो है उन्होंने सवाल उठा दिए हैं सिस्टम पे और रीसेट की बात कर दी है। इन सब इश्यूज़ पे गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर शज़रा मनसब अली साहिबा, वज़ीर मुमलिकत हैं मौसमियाती तब्दीली की। हमें ज्वाइन किया है सेनेटर डॉक्टर ज़रक़ा तैमूर साहब ने, रहनुमाए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, और हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर शर्मिला फारूकी साहिबा, रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। वेलकम टू द शो ऑल ऑफ़ यू। जी डॉक्टर शज़रा, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करूँगी। ये बताइएगा कि बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने तो अब कह दिया है कि उल्टी गिनती शुरू हो गई है। क्या सचमुच आपके और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अब ताल्लुकात इतने ख़राब हैं कि न सिर्फ वो आपको फॉर्म 47 की हुकूमत कह रहे हैं, बल्कि उन्होंने भी आपके दिन गिनने शुरू कर दिए हैं? जी बहुत शुक्रिया। देखिए ये जो सारी तकारीर हो रही हैं या बिलावल भुट्टो साहब कर रहे हैं, वो एक कॉन्टेक्स्ट है जो कि इलेक्शंस हो रहे हैं। जिस वक्त इलेक्शंस होते हैं उस वक्त जितनी भी पार्टीज होती हैं वो अपना मंशूर लेके अवाम के पास जाती हैं, मैनिफेस्टो लेके जाती हैं और दूसरी पार्टी की परफॉर्मेंस के ऊपर तनकीद भी करती हैं, और कई दफ़ा ये तनकीद बहुत हार्श भी हो जाती है। बिलावल भुट्टो साहब या इनकी पार्टी ने बिल्कुल अपनी जो हार हुई या जो अवाम ने जो फैसला किया उसको मंजूर करना उनके लिए ज़रा मुश्किल हुआ है। उन्होंने ये खुद ही सोच लिया था, क्योंकि पहले उनकी हुकूमत रही तो उन्होंने सोचा कि शायद अभी भी उनको वोट मिलेंगे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। अवाम ने अपना फैसला सुना दिया, GB में भी अवाम ने अपना फैसला सुनाया था और हमने उसको बिल्कुल तस्लीम किया और हमने इनको मुबारकबाद
बयान भी दी, लेकिन ये अभी वो फैसला तस्लीम करना इनके लिए मुश्किल है, इसलिए ये धांधली के इल्जाम भी लगा रहे हैं और मुख्तलिफ हार्श बातें भी कर रहे हैं। ये हुकूमत जो इस वक्त है, सबसे पहले इसको लेजिटिमेसी इन्हीं की पार्टी ने दी थी, बिकॉज इनकी पार्टी ने आके हमारे साथ एक फ्रेमवर्क बनाया शेयरिंग ऑफ पावर की, और हम उसकी वजह से ही हमारी हुकूमत भी बन सकी। तो लेजिटिमेसी इन्होंने खुद प्रोवाइड की, इन्होंने आईनी ओहदे लिए, ठीक। पूरे फ्रेमवर्क बनाया। तो मैं समझती हूँ कि जिस वक्त ये इलेक्शंस हो जाएंगे, खत्म हो जाएंगे, तो इंशाल्लाह ताला इनकी एक जमहूरी रिवायात है, बड़ी कुर्बानियां हैं जमहूरियत के लिए, तो इनके साथ बैठ के मुज़ाकरात करके उसी तरीके से इंशाल्लाह वी विल मूव फॉरवर्ड। बिल्कुल ठीक। शर्मिला साहिबा, आपने बात सुनी शजरा साहिबा की, वो कह रही हैं कि ये इतनी अगर सख्त गुफ्तगू हो रही है तो ये तो सिर्फ जिसको कहते हैं ना इलेक्शंस के दौरान जो तकरीरों में तकारीर में मिर्च मसाला डालना होता है, ये वही बात है। तो क्या आप भी इससे इत्तेफाक करेंगी कि ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है ये सिर्फ एक इलेक्शन के माहौल में वर्कर्स को, सपोर्टर्स का खून गरमा रही है? ये टिकटॉक और अली जो क्या है उल्टी गिनती जो है, इसको हम ज़्यादा अहमियत ना दें? जी बहुत शुक्रिया आरफा साहिबा। देखिए जी, बात ये है कि इलेक्शन कैंपेन्स के अंदर मुख्तलिफ बातें होती हैं, और इलेक्शन कैंपेन में आप अपना एक मंशूर पेश करते हैं। इसी तरीके से बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने AJK के लिए अपना एक मंशूर पेश किया, जिसमें उन्होंने वाज़े तौर पे कहा कि उनकी हक़ हाकमियत और हक़ रोज़गार बहुत ज़रूरी है, और दिस इज़ हिज़ विज़न फॉर AJK। और यही विज़न था जो शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब का था, जब उन्होंने 1974 का इंटरम कॉन्स्टिट्यूशन दिया, जिसके नतीजे में लेजिस्लेटिव असेंबली आई, और उसके बाद जो डेवलपमेंट्स हुई और जो इंफ्रास्ट्रक्चर बना और तमाम चीज़ें। और ज़ाहिरी बात है, क्योंकि AJK और गिलगित बाल्टिस्तान ये दो वैलीज़ हैं जो हमारे लिए हमारी पूरी फॉरेन पॉलिसी को डिक्टेट भी करती हैं, और पूरी कश्मीर की पॉलिसी जो है इसी से जुड़ी हुई है। इट इज़ अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट वैली। अब जो बातें हो रही हैं, वो बातें सिर्फ हवाई फायरिंग नहीं हो रही है, या वो इलेक्शन कैंपेन का हिस्सा नहीं है। These are evidences of blatant rigging in different constituencies. अब बात ये है कि मीरपुर के अंदर जिस तरीके से धांधली की गई और जिस तरीके से कंप्लेंट्स फाइल की गई, जो शवाहिद पे मबनी थी, उस पे PMLN ने पीपल्स पार्टी को अप्रोच किया और कहा कि जी आप हमें दीजिए, हम इसके ऊपर कार्रवाई करते हैं। वो जब हमने इनको प्रोवाइड की तो उसके बाद ही गायब हो गए। इसी तरीके से बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने कहा कि देखें, अगर यही धांधली और यही रिगिंग अगर जारी और सारी रही मुजफ्फराबाद में, तो फिर हुकूमत के लिए बहुत मुश्किल हो जाएगा। फिर यही हुआ कि पहले से 3 गुना ज़्यादा धांधली यहाँ की गई, बल्कि आज के इलेक्शन के अंदर LA27 के अंदर तो बाकायदा बैलेट पेपर्स पकड़े गए हैं, जिसके ऊपर PMLN के ठप्पे लगाए गए हैं, और वो वीडियोस अभी सोशल मीडिया पर भी मौजूद हैं, और हमने फौरी तौर पे उसी वक्त हमने इलेक्शन कमीशन को फराहम की हैं। कल के इलेक्शंस के अंदर आरफा, अगर मैं आपको बताऊं तो 34 ऑफिशियल कंप्लेंट्स हैं जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने फाइल की हैं टू द इलेक्शन कमीशन, विद एविडेंस, विद वीडियोस, विद पिक्चर्स एंड विद अदर डॉक्यूमेंट्री एविडेंस। अब मुझे बताएं शर्मिला साहबा, माफ करिएगा आपकी, अगर मैं हाँ नहीं, मैं आपसे यहाँ एक सवाल ये पूछना चाह रही हूँ कि ये मतलब कि ये तो इलेक्शन कमीशन के मामलात है ना सेटल करने के, आप PMLN पर क्यों गुस्सा उतार रहे हैं? फिर हुकूमत आपकी इलेक्शन करवा ली है, इलेक्शन कमीशन। बड़ी सीधी सी बात है आरफा कि PMLN कर रही है धांधली और इलेक्शन कमीशन उसके ऊपर नोटिस लेने को तैयार नहीं है। आप मुझे एक बात बताइए, जिन हलकों में पीपल्स पार्टी का स्ट्रॉन्ग होल्ड था, जिन हलकों में पीपल्स पार्टी के मजबूत कैंडिडेट थे, जो विनिंग सीट्स थी, वहां पर पोलिंग एजेंट्स नहीं पहुंचते 12 बजे तक, वहां पर बैलेट पेपर्स नहीं पहुंचते 12 बजे तक, वहां पर ये बहाना बना दिया जाता है कि जी मौसम खराब है, वोटर्स पहुंच जाते हैं, पोलिंग का अमला नहीं पहुंचता। ये कोई अजीब सी बात नहीं है? इज़न्ट दिस रिगिंग? दूसरी चीज ये है कि चले मैं उस बात को भी एक तरफ रखती हूँ कि इनके वफाकी वज़रा वहाँ पहुँच रहे हैं, कभी मोटरवेज अनाउंस कर रहे हैं, कभी चीफ मिनिस्टर पंजाब वहाँ पर जा रही हैं और 10 ग्रीन बसेस वहाँ पर पहुँचा रही हैं। दिस इज़ ऑल प्री पोल रिगिंग। मैं तो अभी इसकी बात ही नहीं कर रही हूँ, मैं तो आ रही हूँ कि जो पोलिंग डे के हवाले से जो रिगिंग के शवायद हैं वो। अब अगर ये समझते हैं कि हम इनके इत्तेहादी हैं, हम इनके साथ बैठे, हमने इनको हुकूमत बनाने में सपोर्ट दी,
تو آج جو ان کی دھاندلی ہو رہی ہے، جو یہ ریگنگ کر رہے ہیں، اس کے اوپر ہم خاموش بیٹھ جائیں گے تو ایسا بالکل بھی نہیں ہوگا. دیکھیں ہمیں اندازہ تو تھا کہ یہ دھاندلی کریں گے، لیکن اس حد تک کریں گے اور اس ڈٹائی کے ساتھ کریں گے. دیکھیے یہ ایک بہت ہی افسوسناک بات ہے، کیونکہ خاص طور پہ اے جے کے اندر جو اس وقت موجودہ گراؤنڈ ریالٹی ہے، جو حالات ہیں، اس میں اگر آپ لوگوں کا مینڈیٹ چھینیں گے اور ایک فیک حکومت بنانے جا رہے ہیں، جو یہ کوشش کر رہے ہیں، اور ظاہری بات ہے ایک سمپل میجورٹی تو یہ لے گئے نا، کیونکہ سیٹیں تو چوری کری ہیں، تو اس کے اندر اس ویلی میں مزید اشتعال پھیلے گا. پیپل ول ناٹ ایکسیپٹ بالکل دیم. ٹھیک. ویل جسٹ کم بیک ٹو دیٹ. شرمیلا صاحبہ ذرا ہم زرقا صاحبہ کو بھی گفتگو میں اگر آپ اجازت دیں تو شامل کر لیں. جی زرقا صاحبہ، آپ نے سنی بات شرمیلا صاحبہ کی. باتیں تو میرے خیال میں پاکستان تحریک انصاف کو آج کل بہت پسند آ رہی ہوں گی. دھاندلی کا بھی ذکر ہو رہا ہے، پری پول پوسٹ پول کاؤنٹنگ کے مسائل، آل فیملیئر ٹیریٹری فار پی ٹی آئی. جی بہت شکریہ عارفہ نور صاحبہ. دیکھیے بات یہ ہے، اس کو کہتے ہیں مقافات عمل. جو انہوں نے ہمارے ساتھ کیا، اب ان کے اپنے ساتھ آپس کی ان کی لڑائی پڑ گئی. یعنی دیکھیے عوام کا مینڈیٹ تو اس ملک میں ہر باری جب الیکشن ہوتے ہیں تو جو ہارنے والی پارٹی ہوتی ہے وہ تو ہمیشہ ہی کہتی ہے کہ ہمارے ساتھ دھاندلی ہوئی، لیکن کوئی لمٹ ہوتی ہے نا. اس دفعہ جو 2024 8 فروری کے الیکشن تھے، اس میں تو جس طرح سے دھاندلی ہوئی اس کی کوئی نظیر نہیں ملی. اور جس طرح سے فارم 47 کے حوالے سے اب تو دیکھیں نا، بلاول بھٹو صاحب نے خود کہہ دیا نون لیگ کو، یعنی مطلب مان لیا کہ فارم 47 کی یہ حکومت ہے. تو اصلی بات یہ ہے کہ دیکھیں ہم سب سیاسی پارٹیاں اس ملک کی سیاسی پارٹی، اور ایسے موقع پہ میں یہ کہنا چاہوں گی کہ پاکستان کے سیاستدانوں کو ابھی بھی عقل کے ناخن لینے چاہیے، کیونکہ یہ جس سسٹم کو چلا رہے ہیں اپنے ذاتی فائدے کے لیے، یہ سسٹم ان کو بھی اب کاٹ رہا ہے. جو اتنے انہوں نے مزے کیے پچھلے 3.5 سال، اور جی ہم یہ کریں گے وہ کریں گے، سب کے سامنے ہے کہ کیا ہوا. اور وہ دیکھیے نا، جس کو اللہ ہرائے اس کو کون ہرا سکتا ہے. تو انہوں نے سب کچھ کرنے کے بعد ہمارے ساتھ زیادتی، آئین اور قانون کو انہوں نے توڑا، طرح طرح کوئی طریقہ نہیں چھوڑا. جوڈیشری سے لے کر الیکشن کمیشن سے لے کر ہر چیز کو انہوں نے پامال کیا. تو اب نتیجہ کیا ہے؟ ملک نہیں چل رہا، اکانومی نہیں چل رہی. کیوں نہیں چل رہی؟ اس لیے زرقا صاحبہ پھر اس کے اندر تو آپ لوگوں کی حکومت جو کے پی میں ہے اس کو بھی شامل کرنا پڑے گا. سسٹم اگر باقی 3 میں نہیں چل رہا تو وہاں بھی نہیں چل رہا. نہیں تو میں تو مقدمہ یہی کر رہی ہوں نا. میں نے تو یہ نہیں کہا کہ یہ برے ہیں، میں نے کہا ہے کہ تینوں سب سیاسی پارٹیوں کو عقل کے ناخن لینے چاہیے، ٹھیک ہے، اور اکٹھے مل کے اس ملک کو چلانا ہے. دیکھیے اگر سیاسی پارٹیاں آپس میں نہیں بیٹھیں گی، اب اچکزئی صاحب کہتے ہیں مذاکرات کریں، علامہ راجہ ناصر عباس کہتے ہیں مذاکرات کریں، لیکن وہ کہتے ہیں کہ حکومت سیریس نہیں ہے. بالکل ٹھیک. اچکزئی صاحب نے آفر کیا شہباز شریف صاحب کو نیشنل اسمبلی میں جا کے، رانا ثناء اللہ کو، کہ آپ ہم سے مذاکرات کریں، مل جل ویل جسٹ کم ٹو دیٹ. زرقا صاحبہ اگر آپ اجازت دیں مجھے یہاں بریک لیں، بریک کے بعد ہم گفتگو تینوں مہمانوں سے جاری رکھیں گے. ویلکم بیک ناظرین. ہم گفتگو کر رہے ہیں ڈاکٹر شزرا منصب علی صاحبہ سے، ڈاکٹر زرقا تیمور صاحبہ سے اور ڈاکٹر شرمیلا فاروقی صاحبہ سے. شزرا صاحبہ، یہ جو اب سسٹم کے فیلئر کی بات کی محسن نقوی صاحب نے، اس کو اب آبویسلی پاکستان تحریک انصاف تو اس کو پک کرے گی، بٹ آپ نے اگر ایک طرف محسن نقوی صاحب کو جواب بھی نہیں دینا، رانا ثناء اللہ صاحب نے یہ ذکر کیا، کنفرم کیا، پہلے اطلاعات آئیں انہوں نے کہ نواز شریف صاحب نے یہ کہا ہے، تو یہ اب مطلب اس کا اب ہم مطلب کیا سمجھیں کہ محسن نقوی صاحب نے اتنی بڑی بات کر دی، آپ لوگ اب اس کو اگنور کریں گے اور یہ سسٹم یوں ہی چلتا رہے گا؟ دیکھیے دیر آر 2 things. نمبر 1 تو یہ کہ سسٹم کی جو انہوں نے بات کی، انہوں نے اس طرح ایک فورم کے اوپر کی، بزنس مین کا فورم تھا، انہوں نے اپنا ایک ذاتی ویو پوائنٹ وہاں پہ پیش کر دیا. اٹ ڈزنٹ مین کہ ہم اس چیز کو سیریسلی لے کے اور اس کے اوپر ڈبیٹ شروع کرتے. اگر انہوں نے سیریسلی بات کرنی تھی، سیریسلی سسٹم کے بارے میں وہ کنسرنڈ ہیں اور وہ اس کے چاہتے ہیں کہ کوئی ریفارمز ہوں یا کوئی اس کے بارے میں ڈبیٹ کی جائے، تو obviously اس کا کریکٹ فورم از دا پارلیمنٹ، جہاں پہ وہ اپنا تجاویز لے کے آتے، وہاں کے اپنی تجاویز پیش کرتے. شزرا صاحبہ معاف کریے گا آپ کی بات پارٹیز یہاں کاٹ رہی ہوں، اگر آپ اجازت دیں تو یہ بتائیے گا کہ کیا وزراء، وفاقی وزراء کا کوئی ذاتی اوپینین ہوتا ہے؟
جی بالکل ہو سکتا ہے کیونکہ یہ جمہوریت ہے نا, تو جمہوریت میں ایک ذاتی اوپینین بھی ہر کوئی رکھ سکتا ہے. ٹھیک ہے کہ اپنی پارٹی کو ریپرزینٹ کر رہے ہوتے ہیں اپنے اوپینین یا اپنی پالیسیز میں, لیکن انہوں نے ایک پولیٹیکل ایک بزنس مین کے فورم پہ اپنا ذاتی اوپینین پیش کیا, اور اگر وہ پیش کرنا چاہتے وہ پارلیمنٹ پہ آتے, تمام پولیٹیکل پارٹیز اس پہ ڈیبیٹ کریں گی. دس از اے ویری بگ ڈیبیٹ, دس از ناٹ اے اسمال تھنگ کہ آپ کہیں کہ. اور دوسری بات یہ ہے کہ کوئی سسٹم 1 یا 2 سال کے اندر نہیں بنتا عارفہ صاحبہ. اگر ہم پاکستان کے سسٹم کی بات کر رہے ہیں تو ہمیں دیکھنا پڑے گا ہسٹوریکلی یہ سسٹم کس طرح سے ایوالو ہوا. ہسٹوریکلی یہ سسٹم ہماری ینگ ڈیموکریسی کے اندر جو کہ بارہا ڈیریل ہوتی رہی, جو کہ اگر ہم اوور آل دیکھیں تو کسی بھی ایک پرائم منسٹر کی اوور آل ٹینیور ملا کے بھی اتنا نہیں ہوا جتنا کہ کسی بھی ایک مارشل لاء کے زمانے میں رہا. تو یہ پورا ہسٹوریکلی اگر ہم یہاں پہ پہنچے ہیں اور اس سسٹم کو ریفارم کی ضرورت ہے یا اس گورننس کو بہتر کرنے کی ضرورت ہے, تو ہمیں وہ پورا ہسٹوریکل کانٹیکسٹ دیکھنا پڑے گا ٹو سے کہ یہ اس کا حل جو ہے وہ صوبوں کو تقسیم کر دینا یا نئے صوبے بنا دینا. میں سمجھتی ہوں پرسنلی اگین کہ ایسی بات نہیں ہے. I don't personally agree with this. Neither do I think that this is the right time to start this debate. جبکہ ہمارے 2 صوبوں کے اندر دہشت گردی کی لہر دوڑی ہوئی ہے, جبکہ انڈیا نے کلیئرلی کہا ہے کہ وہ آپریشن سندور کنٹینیو کر رہا ہے. However, even then, اگر ایسی ڈبیٹ کرنی ہے, اس کو سیریسلی کرنا ہے, تو the correct forum would be the parliament and the correct people would be the chosen people by the government جو اس کے اوپر ڈیبیٹ کریں اور ڈیبیٹ کر کے اس کا ہسٹوریکل کانٹیکسٹ لے کے ڈیسائیڈ کرے کہ آگے کیا کرنا چاہیے. یہ ہسٹوریکل کانٹیکسٹ جو آپ نے جس کا ذکر کیا, میں شرمیلا صاحبہ سے پوچھوں گی. شرمیلا صاحبہ, شذرا صاحبہ ذکر کر رہی ہیں مارشل لاء پیریڈز کا, مگر انہی کی حکومت ہمیں بار بار بتاتی رہی ہے کہ اب تو ہائیبریڈ سسٹم ہے اور بڑا اچھا چل رہا ہے. یہ وہ کہہ رہے ہیں کہ اس سے بہتر تو کبھی چلا ہی نہیں ہے ہائیبریڈ سسٹم. تو اب کیا کین وی ریئلی ناؤ سے کہ مارشل لاز کے زمانے میں بڑا مسئلہ رہا, کیونکہ اب کون سی جمہوریت ہے, اب تو ہائیبریڈ سسٹم ہے بقول ان کے اپنے کچھ وزیروں کے. دیکھیے عارفہ صاحبہ, even the worst form of democracy is better than any dictatorship. یہ تو طے شدہ بات ہے نا, یہ تو کمپیریزن ہی نہیں ہو سکتا ہے. اور unfortunately پاکستان has had a very checkered history. ہمارے پاس ایک طویل عرصہ ڈکٹیٹرشپ کا رہا ہے. نہیں, میں تو ہائیبریڈ سسٹم کی بات کر رہی ہوں نا شرمیلا صاحبہ, کہ ہائیبریڈ سسٹم کو آپ ڈیموکریسی کہیں گی یا مارشل لاء؟ ہم کسی طریقے سے ایکسیپٹ نہیں کر سکتے. جہاں تک ہائیبریڈ سسٹم کا تعلق ہے, ان کے جو وزراء کہتے ہیں, ظاہری بات ہے کسی نہ کسی وجہ سے یا کسی وثوق پہ کہتے ہوں گے, اس کا جواب وہی دے سکتے ہیں. ایز فار ایز وی آر کنسرن, وی ہیو اے فریجائل ڈیموکریسی, اور الیکشن صاف اور شفاف تو نہیں تھے. ہم یہ تو نہیں کلیم کر سکتے کہ 2024 کے الیکشن صاف اور شفاف تھے, کیونکہ پاکستان میں کوئی بھی الیکشن فری اینڈ فیئر آج تک نہیں ہوئے ہیں. لیکن جیسے تیسے کرتے ہوئے بھی ہم نے ایک حکومت تو بنا لی اتحادیوں کے ساتھ. اب ایشو کیا ہے اس وقت؟ جو سب سے بڑی بات ہے, جو بھی آپ نے ڈاکٹر شذرے صاحبہ سے بھی پوچھا کہ کیا وفاقی وزیر کا کوئی پرسنل اوپینین ہوتا ہے؟ نہیں ہوتا جی, وفاقی وزیر کا کوئی پرسنل اوپینین نہیں ہوتا. جب آپ اپنی ہی حکومت کے اوپر ایک چارج شیٹ کر رہے ہیں, اور اٹ از کمنگ فرام نان ادر دین محسن نقوی, جو کہ اس کابینہ کے سب سے طاقتور وزیر ہیں, بلکہ بقول ان کے ہی چند وزراء کے کہ شاید وہ وزیر اعظم سے بھی زیادہ طاقتور ہیں. جب وہ اس سسٹم کو کہتے ہیں کہ اٹس اے فیلئر, تو پھر ان کی پوری گورنمنٹ کے اوپر, ان کی پوری کابینہ کے اوپر ایک چارج شیٹ ہے. اچھا, اب جو چیز سامنے, آئی ڈونٹ نو ہاؤ فار اٹس کریکٹ, کہ وزیر اعظم صاحب نے کہا ہے کہ جی ایک تو ان کے اوپر کوئی جواب نہ دیں, جو رانا ثناء اللہ نے بھی کہا ہے. جی بالکل صحیح ہے, رانا ثناء صاحب نے اس کو کنفرم کیا. آج ہم نے یہ خبر بھی سنی ہے کہ وزیر اعظم صاحب نے تمام وزارتوں کی پرفارمنس کی رپورٹ مانگ لی ہے. تو مطلب اس کا کوئی نہ کوئی ری ایکشن تو آیا ہے نا. اس کا مطلب یہ ہے کہ اب تک جو یہ کلیم کرتے تھے کہ اکانومی بہتر ہو رہی ہے, جو لوگوں کی حالت زار ہے وہ بہتر ہو رہی ہے, ملک صحیح سمت پہ جا رہا ہے, تو ایسی بات تو نہیں ہے. یا تو وہ بات غلط ہے یا پھر محسن نقوی کی بات غلط ہے. ان دونوں میں سے ایک بات تو غلط ہے نا, دونوں تو صحیح نہیں ہو سکتی ہیں. اب فیصلہ انہوں نے کرنا ہے. بات یہ ہے
کہ جب تک آپ فری اینڈ فیئر الیکشنز اس ملک میں نہیں کرائیں گے، کمپیٹنٹ لوگوں کو نہیں آگے آنے دیں گے، عوامی نمائندے جو حقیقی طور پہ جن کو ووٹ ملا ہے ان کو آگے آنے نہیں دیں گے، ایک روبسٹ لوکل گورنمنٹ سسٹم نہیں بنائیں گے جس میں عوام کے مسائل حل ہوں، ایک عام آدمی کی رسائی ہو اپنے نمائندوں کو، یہ ملک آگے ترقی نہیں کر پائے گا۔ اور میں یہاں پر تو شرمیلا صاحبہ ویری کوئکلی بیفور آئی موو آن، ہاں جی لیکن میں یہ آپ سے پوچھنا چاہ رہی تھی، یہ جو آپ نے اتنی زیادہ باتیں کی ہیں تو کیا میں یہ ہم سمجھیں یہ کہ اب پاکستان پیپلز پارٹی کے رستے جدا ہونے لگے ہیں، آپ لوگ اتحاد کو چھوڑ رہے ہیں، نئے الیکشنز کی ڈیمانڈ آپ بیٹھ کے کریں گے پی ٹی آئی کے ساتھ، کیا میں یہ سمجھوں؟ دیکھیے عارفہ صاحبہ it's a bit too far fetched for me to reply to this question کہ کیا ہم نئے الیکشنز کی ڈیمانڈ کریں گے یا کیا ہم اتحاد چھوڑ دیں گے، کیونکہ یہ فیصلہ پاکستان پیپلز پارٹی کی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کرے گی، جو کہ میرا خیال ہے کہ اس کا اجلاس ہونے والا ہے۔ اب بات یہ ہے کہ جس طرح میں نے پہلے کہا اور آپ نے بھی دیکھا اور سب نے دیکھا کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب نے یہ ایک وارننگ تو دی تھی میرپور کے الیکشنز کے بعد کہ اگر آپ نے دھاندلی جاری اور ساری رکھی تو پھر حکومت کی الٹی گنتی شروع ہو جائے گی، لیکن انہوں نے اس کے اوپر کان نہیں دھرا۔ مظفر آباد میں دل کھول کے دھاندلی ہوئی ہے اور اب الٹی گنتی تو شروع ہو گئی ہے۔ اب فیصلہ ظاہری بات ہے پیپلز پارٹی کی مجلس عاملہ نے کرنا ہے کہ آگے مختلف آپشنز رکھے جائیں گے، اس پہ ڈسکشن ہوگا، لیکن یہ ہوگا۔ لیٹ می ٹیل یو ون تھنگ، کیونکہ اس بار ہم بہت سنجیدہ ہیں، الیکشن ہم چوری نہیں ہونے دیں گے، اور جس طریقے سے انہوں نے چوری کیے ہیں یہ تو ان کو واپس کرنے پڑیں گے۔ کوئی یہ بلاول بھٹو زرداری صاحب کا اے جے کے کی عوام کے ساتھ وعدہ تھا کہ میں آپ ووٹ ڈالیں اور میں آپ کے ووٹ کی حفاظت کروں گا۔ جی ناظرین، یہاں پہ لیتے ہیں ہم ایک چھوٹی سی بریک۔ ویلکم بیک۔ ہم گفتگو کر رہے ہیں ڈاکٹر شزرہ منصب علی صاحبہ سے، ہم گفتگو کر رہے ہیں سینیٹر ڈاکٹر زرقا صاحبہ سے، اور ہمیں جوائن کیا ہے ڈاکٹر شرمیلا فاروقی صاحبہ نے۔ ڈاکٹر زرقا، کیا اب یہاں پی ٹی آئی کو بھی تھوڑی، جس کو کہتے ہیں نا کہ کچھ پھرتی نہیں دکھانی چاہیے، احتجاج کرنا چھوڑیں، کچھ پارلیمنٹ میں پاکستان پیپلز پارٹی سے بات کریں، کچھ حکومت کو ٹف ٹائم دے جوڑ توڑ کر کے؟ بالکل، بہت شکریہ عارفہ۔ بات یہ جی کہ پارلیمان کی دیکھیں نا، یہی تو بات ہے کہ اگر سیاسی پارٹیاں ڈیلیور کر رہی ہوں تو پھر پارلیمان کی وقت بھی تو انکریز کرائے نا۔ اس وقت پارلیمان کی وقت کیا چھوڑ دی آپ لوگ؟ آپ دیکھیے کہ پارلیمان کے باہر سارے ڈیسیجنز ہوتے ہیں، پارلیمان میں آپ کو ہی تو تبھی تو کہہ رہی ہوں نا کہ پی ٹی آئی کو اب پی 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 سے بات کرنی چاہیے، کوئی جوڑ توڑ کریں۔ آپ صرف یہ بات کہ پارلیمنٹ ایسی ہے اور ویسی ہے، اس سے تو مسئلہ حل نہیں ہوگا۔ ہم تو جی بیٹھے ہیں مذاکرات کے لیے، دیکھیں نا جی، راجہ ناصر عباس صاحب بیٹھے ہیں، ہم بیٹھے ہیں، اچکزئی صاحب بیٹھے ہیں، اور ہماری ساری اچھا، آپ انتظار کر رہے ہیں ابھی؟ نہیں تو آفر تو دی۔ آپ دیکھیے، اب پیپلز پارٹی خود اصل میں ابھی اس وقت پیپلز پارٹی ایک مخمصے میں پریشان ہے کہ اگر یہ صوبوں کی بات ہو گئی، 2-3 ایشوز ہیں، لوکل گورنمنٹ، کراچی اور باقی علاقوں کا صوبہ بننا اور این ایف سی ایوارڈ، یہ وہ ایشوز ہیں جن کے اوپر پیپلز پارٹی کو بہت مشکل لگ رہی ہے۔ تو یہ اس وقت اپنی ایک جو انہوں نے سندھ کا اور اب بلوچستان کا بھی صوبہ ہے ان کے پاس، تو یہ آپ دیکھیے اصلی بات ایک تو یہ مسئلہ ہے پیپلز پارٹی کا، لیکن اس سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ پاکستان کی سیاسی پارٹیوں کو پاکستان کے عوام کے لیے ڈیلیور کرنا پڑے گا۔ صرف اپنی ذاتی اکابرین کے لیے آسانیاں کرنا، خواہ وہ آئی پی پیز ہوں، خواہ وہ ویٹ کا مسئلہ ہو، خواہ وہ شوگر فیکٹریز ہوں، بات یہ ہے کہ عوام تنگ آ چکی ہے۔ اس وقت ملک ٹیررزم کی لپیٹ میں ہے، ملک اس وقت اکنامک بہت گونا گوں حالات میں ہے۔ تو سیاسی پارٹیاں جب اگر آپ عوام کو ڈیلیور نہیں کریں گے تو پھر عوام آپ سے ناخوش ہو کے دوسری طرف کھٹکھٹانا شروع کر دیتی ہے۔ ٹھیک، تو یہ جمہوریت کی باتیں کرنا تو بہت اچھا ہے، لیکن جمہوریت ڈیلیور کرے نا۔ دیکھیے پاکستان کو اس وقت ایک 10 یا 20 ایئر کا پلان چاہیے، آپ کو ڈیلیور کرنا ہے۔ پاپولیشن سب سے بڑا آپ کا بامب ہے، پانی کا اتنا بڑا ایشو ہے، آپ کی اس وقت جو سیکیورٹی ایشوز چل رہے ہیں، اکنامک ایشوز، تو یو ہیو ٹو ٹیک دیز ایشوز ہیڈ آن۔ اور یہ اگر سیاسی پارٹیاں مل کے، پی ٹی آئی، پیپلز پارٹی، نون لیگ اگر مل کے کچھ کر لیں گی، یہ وقت ہے
2-3 महीने का हम सुन रहे हैं, अब ये तो वल्लाह आलम असल क्या है। नहीं, अब यही शजरा साहिबा से पूछते हैं। शजरा साहिबा, ये अब आप माने ना माने, हम मोहसिन नकवी साहब की बात माने ना माने, आप लोग मईशत के मसाइल नहीं हल कर पाए एज अ गवर्नमेंट। शहबाज शरीफ साहब का 5वां बजट हो गया है, इसके अलावा सिक्योरिटी के मसाइल अलग हैं, लोगों का गुस्सा अलग है, कुछ तो अब हल निकालने। अगर मोहसिन नकवी साहब कह रहे हैं कि सूबों से हो रहा है, तो अब बात कर लें आप लोग। अगर पार्लियामेंट में ये अब डिबेट क्या मोहसिन नकवी साहब ही शुरू करेंगे? यू डोंट थिंक कि कोई गवर्नेंस के अंदर ऐसे मसले हैं जिनको हेड ऑन एड्रेस करने की ज़रूरत है? देखिए आरफा साहिबा, जब से PMLN की हुकूमत आई है तो हमने बिल्कुल मईशियत को स्टेबिलिटी दी है। उस वक्त मुल्क बाही के दहाने पे था, बिल्कुल डिफॉल्ट के शजरा दहाने पे साहिबा, था, अब ये जिसमें से 5 उसको साल निकाला। से आप लोग हमें मईशत की स्टेबिलिटी का सुना रहे हैं। स्टेबिलिटी से आगे भी तो कुछ करना है ना, 5th बजट ऑफ स्टेबिलिटी, फिर इतना तो आप माने। अनफॉर्चुनेटली देखिए, अनफॉर्चुनेटली उस वक्त खत्ते की सूरत हाल जिस तरह की हो गई, जिसकी वजह से एनर्जी क्राइसिस आ गया, और एनर्जी क्राइसिस की वजह से एक थोड़ी सी डिले हो गई जो हमने मेहनत से स्टेबिलिटी लाई थी और अब ग्रोथ की तरफ जा रहे थे। लेकिन ये डिले जरूर हुआ है, लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि ये होगा नहीं। प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब और उनकी टीम ने बिल्कुल मेहनत की, और रिव्यू करना अपनी टीम को ये एक नॉर्मल कोर्स ऑफ एक्शन होता है, जो कि प्राइम मिनिस्टर साहब करते रहते हैं और अभी भी करेंगे। और कुछ देर के बाद वो अब देखते 2.5 हैं साल की हुकूमत के बाद आप लोग सिर्फ मिनिस्टर की परफॉर्मेंस को रिव्यू करेंगे, वजीर आजम साहब। डोंट यू थिंक इट्स अ बिट लेट फॉर दैट? पहले भी ये होता रहा, ये पहली दफा रिव्यू नहीं हुआ, पहले भी होता रहा। कुछ मिनिस्टर्स को पोर्टफोलियोज चेंज भी होते रहे, अब दोबारा से वो रिव्यू करते हैं। दिस इज अ रेगुलर एक्सरसाइज, और उसमें देखा जाता है कि क्या परफॉर्मेंस हो रही है, क्या नहीं हो रही। और इंशाल्लाह ताला खिते की बेहतर सूरत हालत के लिए भी प्राइम मिनिस्टर ने बिल्कुल बहुत कोशिश की। हमारे फील्ड मार्शल साहब का उसमें बहुत अहम रोल था, जिसको बारहा प्राइम मिनिस्टर कहते भी रहे। और जैसे ही अभी भी पाकिस्तान इसके लिए बहुत अहम रोल प्ले कर रहा है ग्लोबली, पाकिस्तान इज द मोस्ट इम्पोर्टेंट, प्लेइंग द मोस्ट इम्पोर्टेंट रोल इन दिस। इंशाल्लाह जब खिते की सूरत हाल बेहतर होगी तो ये जो एनर्जी क्राइसिस में से हम निकलेंगे, जिस तरह के बाकी ममालिक भी इस चीज को फेस कर रहे हैं, इंशाल्लाह उसमें बेहतरी होगी। मैं सिर्फ ये कहना चाहती हूँ, जरका साहिबा जो बार बार कह रही तमाम पार्टीज मिल के बैठे, इनकी पार्टी ने ही हमेशा इस चीज से इनकार किया है। इनकी पार्टी ने ही हमेशा कहा है कि हमने पॉलिटिकल फोर्सेस के साथ नहीं बैठना, हमने सिर्फ एस्टैब्लिशमेंट के साथ बैठना है। तो ये अपनी लीडरशिप को इस बात को समझाएं कि पॉलिटिकल पार्टीज इकट्ठी होकर बैठेंगी तो ही मसलों के को हल निकलेंगे। जी नाजरीन, यहाँ पे लेते हैं हम एक छोटी सी ब्रेक। वेलकम बैक। हम गुफ्तगू कर रहे हैं डॉक्टर शजरा मनसब अली साहिबा से, हम गुफ्तगू कर रहे हैं सेनेटर डॉक्टर जरका साहिबा से, और हमें ज्वाइन किया है डॉक्टर शर्मिला फारूकी साहिबा ने। शर्मिला साहिबा, आप ये बताएं कि आप लोगों को आपने जैसे कहा कि कश्मीर में धांधली आप लोग एक्सेप्ट नहीं करेंगे, फेयर इनफ, बहुत अच्छा स्टैंड है। बट जो अब आपने सवाल उठा दिए 2024 के इलेक्शन पे, तो वो भी तो लोगों के वोट के साथ तो बिल्कुल जस्टिस नहीं हुआ, तो वो आप लोगों को एक्सेप्ट है एज लॉन्ग एज उस पे आप लोग शोर नहीं मचाएंगे, एज लॉन्ग एज कि कश्मीर में धांधली को आप रिवर्स कर लें? आरफा साहिबा, 2024 के इलेक्शंस हमने एक्सेप्ट नहीं किए, और 2024 के इलेक्शन में जहां जहां धांधली के शवायद 2.5 साल हो गए हैं शर्मिला साहिबा, अब क्या रह गया ना एक्सेप्ट करने वाली बात? एक्सेप्ट करने का क्या मतलब होता है और ना करने का क्या मतलब होता है? एक्सेप्ट ना करने का मतलब ये होता है कि आप ऑफिशियल चैनल जो है, जो एक राइट फोरम है इलेक्शन ट्रिब्यूनल, उसके सामने इलेक्शन पिटिशंस फाइल करें। वो हमारी हुई हुई हैं। हमने कभी नहीं कहा कि चंद सीटों के ऊपर, बल्कि बेशतर सीटों के ऊपर जहां पर हमें एतराज़ है, वहां पर हमने इलेक्शन ट्रिब्यूनल के पे जाके इनके खिलाफ पिटिशनें फाइल नहीं किए। और मैं आपको एक बड़ी पते की बात बताऊं कि PTI से ज़्यादा इलेक्शन पिटिशंस हमारी हैं। अगर आप गिनती करने बैठे तो इन्होंने माफ करिएगा, आपकी दोबारा बात काट रही हूँ, तो मैं क्या ये समझूं कि कश्मीर के हवाले से भी अब आप लोग इलेक्शन कमीशन में ही पिटिशंस फाइल करेंगे? दैट इज योर दैट्स योर स्टैंड ऑन दी इलेक्शन कमीशन में तो पिटिशन फाइल हुई है और ट्रिब्यूनल्स में भी होगी, लेकिन उसके साथ साथ हमने इसके ऊपर और भी बड़े अहम फैसले करने हैं, क्योंकि इस दफ़ा तो हद हो गई। क्योंकि देखिए,
کشمیر کی ویلی نہ صرف ہمارے لیے امپورٹنٹ ہے بلکہ پورے پاکستان کے لیے امپورٹنٹ ہے، پورے خطے کے لیے امپورٹنٹ ہے۔ کشمیر کوز از دی کور فارن پالیسی۔ اب بات یہ ہے کہ اگر آپ وہاں اس وقت آپ وہاں کی سچویشن دیکھیں نا، وہاں پر ایک اشتعال پھیلا ہوا ہے، وہاں پر سیویئر ایشوز ہیں، اور جس کو اب فورن میڈیا اٹھا رہا ہے، آپ کی جس کے اوپر حکومت بھی ہے۔ انڈیا جو ہے اس کے اوپر سیاست کر رہا ہے۔ انفارچونیٹلی جس طریقے سے اس کو ہینڈل کیا گیا وہ بہت ہی ایکسٹریم طریقہ تھا، اور اب بہت ضروری تھا کہ یہ جو الیکشنز ہوئے ہیں یہ فری اینڈ فیئر ہوتے ہیں، تاکہ وہاں کے لوگ اپنے حقیقی نمائندوں کو چن سکتے اور اپنی ویلی کا فیصلہ خود کر سکتے۔ وہ 12 سیٹیں وہ رکھنا چاہیں نہیں رکھنا چاہیں ان کی لیجسلیٹو اسمبلی ڈیسائیڈ کرے گی۔ وی آر نو ون ٹو ڈیسائیڈ فار دیم اینڈ وی آر نو ون ٹو سے کہ صحیح۔ ہونی چاہیے کہ نہیں ہونی چاہیے۔ ہم نہیں ہیں، ہمیں نہیں کہنا چاہیے کہ راولا کوٹ کے لوگ کشمیری ہیں کہ نہیں ہیں۔ ان کے وزراء کی اسٹیٹمنٹ سے اشتعال پھیلا، وہاں مزید ایشوز آئے، یہ جو باتیں ہم کرتے تھے کشمیر کوز کے حوالے سے اس کو ایک طریقے سے دھچکا ملا ہے۔ لیکن اس وقت بالکل جو ٹھیک۔ مینڈیٹ چوری ہوا ہے، اینڈ یو ڈونٹ تھنک کہ وہ آپ کشمیری کی لوگوں کا ہوا ہے۔ حکومت، شرمیلا صاحب آئی رننگ آؤٹ آف ٹائم ہیئر، مجھے ڈاکٹر زرقا کو بھی دینا ہے، وقت بہت کم لگ گیا، معاف کریے گا۔ ڈاکٹر زرقا اب یہ بتائیں کہ یہ جو نئے صوبوں کی بات ہو رہی ہے، پاکستان پیپلز پارٹی کا موقف بہت واضح ہے، پی ایم ایل این کا بھی کچھ سمجھ آ رہا ہے، آپ کی پارٹی کا یا آپ کی جماعت کا اس پہ کیا موقف ہے؟ بہت شکریہ عارفہ۔ میرا خیال ہے جی ہماری پارٹی کا اس کے اوپر ایک پازیٹیو موقف ہے۔ بیرسٹر گوہر صاحب بھی اس پہ فرما چکے ہیں، علی ظفر صاحب بھی، یعنی کہ آپ لوگ محسن نقوی صاحب کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں اس ایشو پہ؟ نہیں، اب یہ تو ایک اور آپ نے اس کو اینگل دیکھیے ملک کے لیے کیا اس وقت ضروری ہے۔ دیکھیے شہباز شریف صاحب کو کہتے ہیں کہ یہ ان کی جو ہے بیوروکریسی کے ساتھ کے اوپر چلتے ہیں۔ یہ کل بیرسٹر عقیل نے کہہ دیا کہ یہ جی سیاستدانوں کی غلطیاں نہیں ہے، بیوروکریسی نہیں چلتی۔ تو آپ دیکھیے کہ ملک کو آگے نہ چلنے دینا، کوئی آپ کے ساتھ سی پیک ہوا، سی پیک میں وہ آپ کو پیش رفتی ملی، باہر سے آپ کے پاس فورن ایف ڈی آئی نہیں آ رہا، کیا وجہ ہے؟ جو نہیں، اس کا صوبوں سے کیا تعلق ہے ڈاکٹر زرقا؟ نہیں، مقصد یہ کہ ایڈمنسٹریشن آپ کی جو ہے وہ بہت پور ہے، اور اتنے بڑے صوبے دنیا، ہندوستان نے اپنے 28 حصے کر لیے، آپ کے ساتھ افغانستان ہے، پاکستان 4 اتنے بڑے بڑے صوبے، ایک ملک سے کئی ملک ہمارے ایک صوبے سے چھوٹے ہیں۔ نہیں تو ڈاکٹر زرقا معاف کریے گا، آپ کی بات کاٹ رہی ہوں، وقت بہت کم رہ گیا، یہ بتائیں کہ یہ فارم 47 کی اسمبلی سے آپ نئے صوبے بنوانے میں پاکستان تحریک انصاف ول بی اوکے؟ دیکھیے جی، یہ تو جو مجھے سینس ہے وہ مجھے پارٹی کا یہ ہے کہ دے آر سپورٹیو آن اٹ۔ باقی فارم 47 کی اسمبلی سے اتنی بڑی آپ لوگ کروا لیں گے پاس اور آپ اس کو سپورٹ بھی کر لیں گے؟ نہیں، یہ نہیں میں نے کہا۔ اور دوسری بات جو شذرا صاحبہ نے فرمایا کہ ہم مذاکرات، بالکل ہم مذاکرات میں آ رہے ہیں، اور ہم نے دیکھیے یہ تو شذرا صاحبہ از ان دا نیشنل اسمبلی، شی شوڈ فالو واٹ اچکزئی صاحب از سیئنگ، واٹ مولانا علامہ راجہ ناصر عباس از سیئنگ، دیٹ وی وانٹ، ہم چاہتے ہیں کہ مذاکرات ہوں، ہم ملک کو آگے اس ڈیڈ لاک سے آگے نکالنا چاہتے ہیں۔ بہت بہت شکریہ ہمارے 3 مہمان، انہوں نے ہمارے لیے وقت نکالا۔ ناظرین آج کے لیے بس اتنا ہی، ویل بی بیک ٹمارو ایٹ دا سیم ٹائم۔